أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. تمام تعریف حمد و ثنا اللہ جی ذات پاک لایا ہے، جو کو تعریف جے ثنا جے لائق جن جے شان بے مثل بے مثال یا شان میں کوئی شریک نہ ہے، اکیلی ذات یا وکاں جو محتاج نہ ہے، کائنات اللہ جی محتاج ہے. انہی جو ملک انہی جی مخلوق مولا کریم پانچ ملک میں جی گھرے تو کرے سکے تو ارادے کے کوئی موٹانے والا نہ. اج بھی ان محفل میں شامل تھن یہ ساتھ حاصل کن مولا کریم جو ارادو آ یہ اللہ جو شان نہ ہے جو پانچ بانے کے پانچ ارادے سے گھرائے کہیں بھی نیک کم میں شریک کرے خدا ہن کے محروم رکھے تھی نہ سکے تو پیو. اج تو سبھی بے مراد نہ ہو با مراد ان هديناه السبيل اما شاكر واما كفورا. مولا کریم ہدایت واری واٹ کھولے دکھاریا ظاہرا جو کو شکر کندو ان جو پانجو نفو آ جو کو ناشکری کندو ان جو پانجو نقصان آ ہے. اج یہ واٹ جکا اللہ اساں کے نصیب کیا ہے وڈی مولا کریم جی شکر واری واٹ اج اساں دے مچھا مال سائیں پانچ کرم جو ککر وسائے سبحان اللہ. اسی رہے آو ان وقت جی حالات کھا جمعے جو دہاڑو آ حکمہ اذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا الى ذكر الله. آواز بانگ جو تھے واپار چھڑیو کم چھڑیو دندا چھڑیو اللہ جی یاد دے سایو کہ ولن ڈڑو ان حکم دے باوجود بھی اوہ خدا جا بندہ ہن جن ہن وقت پانچا آرام پانچا گھر
پانچا کم پیارا کیا تو خدا جو قرآن پیارو کیا اے مولا کریم جو احسان ہے فضل ہے کرم ہے اوہاں جو متو حق ہے جے مولا کریم تو اساں کے پنجے ارادے ساں گھرائے ایک محفل جے کا محفل مصطفیٰ جے شان جی محفل ہے تو مہینو ایڑو آئے مجھے آقا جے آمن جو مہینو آئے جے مہینے جے اچن جے کرے تو اساں نہ ساری کائنات جو ذرو ذرو عشق نبی میں جھومی رہو آئے انی علائے مجھے آقا نامدار مجھے سائیں جی نبوت کہ خاص قوم یا ملک لا جاہے جاتے خدا جی خدایا ہوتے مجھے آقا جی مصطفیٰ تمام کائنات لا مجھے سائیں اللہ جی رسول کی آئے واہے سوا مشرکن منافقن شیطانن جے سجی کائنات محمد کریم کے سنیات ہوا ہی تا خوشی زمینت آئے اج عرش وارا میں خوشی ملحان بھلا بھاگت تو اسان جا ایک ایڑی خوشی میں مولا کریم اساں کے شامل فرمایا ہے دنیا جو خوشیوں ہک طرف ہی خوشی ایا خیر ہو خیر مما یجمعون جو تہاں گڈ کیو زرو زیور مال ملکت دنیا دولت دنیا جو ذخیرو آخر جو ذخیرو انہیں سبری کا یہ خوشی خیر ہے اج اکثر کرے ڈٹھو ہوا ان دور کے اندر یہاں پیاری خوشی اعلیٰ اتم خوشی ہر خوشی کا ودی خوشی مولا کریم سنت جماعت کے رسول خوشوں تو گھن قسم جو ہیں پر یہ خوشوں فانی ہیں یہ خوشی باقی ہے یہ خوشیوں قبر تے ہلندو ان خوشی جے محابے قبر چمکندی قبر چمکندی حشر جے میدان میں چہرہ چمکندو دعا کو یا خوشی اللہ پاک ہر مسلمان کے صحیح طرح نصیب فرمائے آمین چو فقیر آمین چو الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ سیدنا حسن بصری رحمت اللہ علیہ جے کریم جے وضو مبارک جو پانی پیتو ہے کہیں بھی طرح حاصل سوا ہے انہی وقت جو قصہ پان بیت اللہ کے طواف کر رہے ہیں انہی طواف والے وقت اللہ جی تسبیح تحلیل حمد و ثنا دعاؤں پڑھ بھی ہیں صلاۃ پڑھ بھی ہے ایک نوجوان ہر چکر میں درود ہر چکر میں صلاۃ پان حیران تھا بے شک صلاۃ پڑھی وجے رہتے تے ہی حکم ہے استغفار بانو پڑھے رب جی تسبیح پڑھے دعائیں پڑھے پان پچھن تھا نے جواب نہ دینو جب انہیں بندے ست چکر پورا کیا تاف جو پورا احکام ادا کیں حضرت سے گھر میں تے بیٹھا وہ عرض کرے تھو بند کس وہ عرض کرے تھو قبلہ اماں تاف جے دوران میں کھا پچھو تب بچہ رکی صلاۃ تھو پڑھے پیو کچھ حمد و ثنا پڑھ استغفار پڑھ ماں وہاں کے جواب نہ دینو اٹھ چھو جے قبلہ جو آ صلاۃ میں
اہاں کے میں وضاح سان کھولے بدھایا مائیں مجھے والد پانچے وطن خالدہ سے ارادے حجج سان مدینہ طیبہ کا حکم منزل پرے مجھے والد بیمار تھی پیو موت اچھی ہے وفات کھا بعد مجھے والد جو پیٹ سجی ہو منہ پھری ہو بدبوم پیدا تھی بدبوم پیدا تھی روئی دن یا اللہ اساں مسافر مدینے جا کریم جا مہمان ہی مجھے والدہ آنے ماں کالے بنیا یہ چھجا تو لا شکے تم متا قیامت جا رہے تنجھے سامو شرم سار کیا اجو کو سنگتی ساتھی کون ہے کیا غسل لیا کیر مسان دفن میں شریک تھے پریشانی بڑی دلتے تھی وئی یہ ہارو گزری ہو رات متھوں آئی ہے آخر انسان ہوں جاگی جاگی آرام اچھی ہو اچانک انہیں جائے تھے ایک خوشبو پیدا تھی نرا جو کیا خواب میں نورانی شکل وارو جوان جن جو چہرو چندر کھا زور چمکی رہے ہوا ہے مرکندو مرکندو مجھے بابے جے متھوں اچھے بیٹھوا ہتھ مبارک ڈرگ ہو کرے مجھے بابے جے موہ جان تے رکھے تھو ہتھ پچ رساں جے کو پیرے حسنو انہی کو کئی دفعہ ودی کا مجھے بابو سوہ بنجی میں حیران تھیم تی شخص کے را کیا پہتو آ مجھے واقف بنا ہے حرز کو مقبلا پانچو تعارف کرایو سنانف کرایو تمہاں کہہ رہا ہو جو ہیری مشکل میں اچے مجھے بابے جب مت ہتھ وہاں پھیرایو آ اواں جی ہتھ جی برکت سان وہ بری شکل مجھے بابے جی نور بنجی ہوئی آتے فرمائن تھا نہ تو سنانے کہ بلا سنانا تھو پر تہاں فرمایو فرماتا بچا مجھے نالو محمد مصطفیٰ میں یتیم جو یار ہاں بے واہن جی واہ ہاں ہے اساں جو کما تو جو پی بدکار ہو گنہگار ہو گناہ جی شامت جے کرے موت کھاں بعد عذاب میں گرفتار تھو پر جو کو سکھ سان درود مجھے ذات رے موکلین دو وہ مار پہتن دو پہتن دو ہیو بس ارزکم ربک مجا مولا جے بندے جو درود ماں وٹ وہاں پہنچایا تھا اج ہے بھی وہاں اظہار کر دکھاریو تو جو یہ امتی عذاب میں گرفتار ا مجا اللہ ما صحیح کر سکا تو اللہ جے حکم ساج تنجے بابے جے متھا ما آیا ہاں درود واری برکت سا ہتھڑا متھے کھڑی تنجے پیک ما شفاعت وٹھی دینی یا درود شریف جی برکت تے ساری زندگی گناہ جا کم کیا پر درود محبت سے پڑھندو ہو درود عقیدے سے پڑھندو ہو درود کثرت سے پڑھندو ہو ان درود دے محابے مجھے آقا انعامدار قرب جا قدم بھرے پنجے غلام دے متھا ہتھ قیم جو پھیرو شک نورانی بنجی ہوئی ہے یا درود جی بنکس یا درود جی برکت صرف خدا ہر مسلمان کے عطا کرے چاو الصلات والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله ما سمجھات ہو گرمی شدت سا ہے جکے شام میں نامتوں لگن انما گرمی کلاس کرے تاڑ پہنچے تھی پئی آنکھ کو پسینوں بہے تھو شاید انہی جے کرے ضرور جو نارو گھٹیا عشق محبت میں تقریب جو پتو نہ پہندو آئے جہاں میں سچو عشق رسولہ بلی پسینو وہے گرمی شدہ سا ہجے پر زبان میں آواز ہجے الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلا آلک وصحابک یا حبیب اللہ بلد آواز
مولا علی شیر خدا جی روایت فرمائن تھا ایک وقت بارگاہ رسالت میں ایک شخص مچھی کھڑی آیو سلام دی عرض کہیں یا رسول اللہ ماں حیران ہاں یہ مسئلہ سمجھائیو یہ مچھی ماں بازار ماں خرید کیا مجھے گھر والی نے کہتا ہے تے پچایا ہوا کلاکن جا کلاکت ہیٹھا باہ بری رہی آئے مچھی کے تو نہ آئے ہوا پانا مرکن تھا بند کس بیارس پانا مرکن تھا فرمان تھا اسا بدھائیوں یا مچھی تانکے گالہ بدھائیوں ارسلت الالخلق کافتن پوری مخلوق جے مجھو سائیں رسول تھی آئے واہے سجی کائنات نے خدا میں کہ رسول کرے موقع لیا مجھو نبی مچھن جب رسول آئے جے کہ دریاہن میں رہن تھی ان نبی کے سنیا تو آئے دکھونی بندن تھی حالت آئے جن جو سجا جہرو قرآن میں موہاں حدیث میں موہاں وہ بھی نظر نہیں پاس رہو پھرلا انہیں جڑے بدبخت آئے ہی کو رکھو تا سبھی وقت وارا ہو اما سبھی بھاگ وارا ہو وڈے شان وارا ہو وڈے مان وارا ہو اے اماں جی وڈی عزت اللہ وٹا ہے اجے مفت اماں جلا گناہ جو کفارہ ہے ذکر انبیاء عبادت ہے اماں جو پسا پسا مصطفیٰ دے شان میں گزری رہے ہوا ہے اماں جو سارا وقت عبادت میں شامل ہی شامل ہے فرماتا مچھی بیان کر یا رسول اللہ ماں پانی میں ہلی رہی ہاں پنج دریا کے کنارے تے کہ ہاں جو امتی بلند آواز سان درود پڑھی رہے ہو اے دو تو مکھے قرار آیو جو اتے ماں بیہیم چرپ روپنی بند کیم جیسرنی درود پڑھے پیو ماں دل سان درود بدھا پئی مجھا سائیں بیوت عمل مجھو کونے کو ایہوی عملات جو درود ماں محبت سان بدھوا ایک مچھی سائیں جی محبت میں درود کے پیارے سمجھی بدھے تھی پئی تو خدا نے باہ کو بتائے تھو پر جب کو مومن درود پڑھے بیو بدھے چھانا کرم خدا دے ہوں جو الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ والا آلک و صحابک یا حبیب اللہ بلند آوازاں وڈے ذوق ساں وڈے شوق ساں وڈے پیار ساں الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی الصلاۃ والسلام علیک یا حبیبی الصلاۃ والسلام علیک یا قرۃ عینی فداک ابی و امی جو اساں جو ابو امن نبی تو قربان جو اساں جو ابو اما نبی تو ایک عورت جن جی نبی سا محبت وہ ایک ہلکی جھگ تانجے سامنے پیش یہ خاص عورتوں کے نصیحت جے کہ مائیں دیہن جو گھمن ڈنگیوں رات جو کن آرام قتل باج ہوں مٹھی کپڑا کندی یقین راتیاں سمی نندرا کریں اور ڈنگی گھمے پئی دیہن انہی افعال ایں متا کوڑی لگے پجے کاندھ تے عزیز نفس اماروا شیطان ساوتھے تھی ماں پانچ سالن جو شکار ہاں ان گناہ گار شیطان تمام سبنی کا ودھی کا سرکش آئے مجھے نفس امار تمام مجھے ابھری رہے ہوئے پر یاد رکھو وہ کو انسان نہ ہے جو زمین تے رہے سب کا خالی ہو جائے پر اما جے متو حقا سب پوے راج ننڈڑی پٹایو بچے میں گارو کیو تتجافا جنوبم
ان المداج يدعون ربهم خوفا وطمعا خوف امید دے وچ تے مجا بنا چھا تھا کن پیا ادرت خان باد میں بستر کا پنجا پاسا پڑے کرے رب کے سرن تھا اللہ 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 لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سچ کرے پوچھو یا تہ گنہگار جیڑی تا ہے جو عرش نرار رب مچی ونجے تھو پیو عرش جا حاملہ عرش جا کھڑندر جڑے یہ داہ بدھن تا گنہگار دی او خود روئی داہ کنتا مجا مولا انی بانے کے محروم نہ رکھ مسلسل ادراد کھا بعد کچھ وقت اتھو بٹے نفل پورا کرے وہ خدا جی باہ گام ہتھ متے کھڑی نبی سائیں رسول وٹھی دعا گھرو خدا جو قسم زندگی جی بات ہے کتر پہا ہی گوڑو لکھ دفعہ بڑھی کا ہے ملاخہ کہڑی خبر درکا دئی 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 غریبن کے تمام ہیرو کرے چھے تھے ارے ملا خدا جی رحمت بہار گولین دیا بہار گولین دیا تو کہ پانی نیکی تے نازا اسا نیکی کیوں تھا ناز نہ ہے اسا کے محمد شفا تے نازا ہے ملا جکا سیٹ بھی سا سٹ بھی تو کہ بنی عبادت نازا نیکی تے نازا سنت جماعت نیکی کندی ہے تھی نیکی تے ناز نہ ہے محمد جی کرم اور نظر تے نازا ہے کریم جو وقت اج بھی کریم جو وقت آئے پوچھو کیوں نبی آہے نہ ہے نبی آہے نہ ہے یہ آہے تو وقت دے ہانے آہے نہ ہے تم بھی چھو تو میں بھی چھو پر قرآن کو پچھاؤں ہوا اللذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا محمد رسول اللہ محمد اللہ جو رسول آئے ہتے باہے تو ہتے بھی آئے سجے جہان میں رسول آئے پانجن لائے بھی آئے پڑاون لائے آئے زمین وارن لائے آئے سمجھ وارن لائے آئے دریاہ وارن لائے آئے آسمان وارن لائے آئے کہنا جے ذرے در اللہ منجھ رسول آئے تبقت بے محمد جو آئے آتو خرم علی صاحب اہد جبل اہد بخاری شریفہ پان فرمائن تھا ہی جبل اساں کے پیارو رکھے تو اساں ہن کے بھی پیارو رکھوں تھا جڑے تے جبل حضور اساں پیار رکھے اساں نے مت حق ودھی کا کدے پیری کی یاد کئی سوچ سوچ کرے صلات پر گول ہو گاڑی رکھو تو بچے مٹھا سائیں شتر بہمار نہ تھی آزاد نہ تھی یہ دندھا کم نہیں دئی واپار کم نہیں دئی ایک کنہ کارخانہ کا کم نہیں دی دہوں کھڑے سائیں دعا گھر تو کرد تھی اور باقی یہ بینکن جو کردہ چھو بینکن کو بتائی حدیثہ نبی سائی جی ویاج دیندر ویاج وٹھندر ویاج لکھندر ویاج جا گوہ سبین مطا خدا جی لانت آئے چا بکھا تو مرے پیو اٹھو کو نہیں گھر میں تو پان جو جہنم میں کہ تو پانی قسمت کے چاؤ اج رب سا وعدہ کرے مجا مولا مو کے طاقت رے یہ پیسہ ادا کیا وری یاد کما توبہ کی ہت مت کر ہمارے ساتھ لکھ روپے جو گھر کرے بینک میں جمع تو کرے پیو
هر مهينه من بڑے بڑے هزار تو منافع ملے تو يا وپارا ٿڪ تو يا محمد وپار نہ ہے يا حرام ہے محمد جي فيصلي کي پوي تو نه ڪر پنهنجي قياس کي سامهون نه رک نبي جي حڪمت اڪل کي قربان ڪري اي پڪو ايمان جي ياد رک حڪم کي پيٽ ڪري ڪيا سامهون ڪنه قيامت ۾ ڪند هيٺ ڪرڻو پوندي دعا ڪو اسان جي ملڪ ۾ نبي جو نظام اچي آمين خدا هي يا جا ادارا ختم ڪري آمين چو خدا اسان کي روزي حلاج نصيب ڪري آمين چو چنگا چنگا مانو خري پيا بالکل بے پرا ويٺا مزي سان کائن پين ٿا 65 لک روپين جا گلي رکيو موڳ ۾ ڇا نه منافع ملندو هوندو کھاو کھاو گھڻا جي کھائيندي جڏهن واڙو کي هو تڏهن مڇ موٽڻ جي نه ڪئي سر بچ جي چيون ٿيو پو پئي پو هاڻي سر مٿان سو محمد زملا جي عہد جو میدان تراریو چمکی رہی ہن پہروں صحابہ کرام کے فتح تھی آئے صحابہ کرام مغلوب تھی پیا پان فرمایوں ہی جگہ غار نیتے ہترا مہو بیہن اساں اگر غالب چھوں یا مغلوب چھوں حکم جیسے مجھے نہ اچے یہ مورچو نہ چھجو کان حکم چھو سرکار جو ہاں تھوڑے عرصے میں صحابی غالب تھا مال غنیمت جي پرچيا خیال کن کافر بھجی یا بس کم بنيو ان مورچے کے چھيو ایک معمولی نافرمان نبی علیہ السلام جي کيو ان مورچے ما خالد بن ولید لنگھي آيو تیرن جي بارش وڌائي ٿي تان جو هلندي هلندي 70 صحابي شهيد ٿي آيا ایک معمولی نافرمانی صاحب نبی جی کئی آئے 70 صحابی شہید چان ادا تو کہ پتو کون تھا پئے اج گھر گھر میں باکر کٹو لگو پیوا گناہ کسر سا نیکی جی کمیا اے محمد جی دعا ہے وصیت کرے علی کے علی یہ تحریر لکھا رکھو جڑے میں آخری بوٹا مجھے کفن میں لے جائے میں عرض کر رب کے مجا مولا یہ تحریر تو مارے موکلی اج ہن جو محبے مجھے بابے جی گنہ گار میں تکے معافی واقعی تھو بھی تے سیدا جو پوئے وقت آیا ہے سبحان اللہ پوئے وقت آیا ہے تمام شدید بخار ہے متھے میں سخت سور ہے علی جو اٹھے تو خاتون سرکا بھرے تھی پئی سرکا بھرے تھی پئی پوچھے تھی علی کہڑا وقت آ رات گھڑی گزری رہی آ بجھائن تھا اج رات کو رات گھڑی گزری رہی ہے پان بتول اٹھی آ بابے جی قبر تے آئی ہے قبر کے بھاکر پائے قبر کے چمے تھی مجا بابا ماں توڑی اچی رہی آیا مجھے بچن جی پہر تھی سجو بھرے ہوا سیدہ چھا تھی کرے بچن جا کپڑا بھی دھوئے تھی تاں بھی جارو کرے تھی علی حیرانا ہیری تکلیف جے باوجود چھاتی زہرا کرے رہے خاتون بیمارا فرماتی بیمار تو آئے ہاں پر آئی پتو کو نہیں اج مجھا بچہ یتیم تھی گا ہنے رسام و اما فاطمہ نے ہوں دی ماں کو کھے کرے صدو کندا دل گھریو تو اچھا کپڑا پار آیا بچن کھے تاں کھار آیا سبحان اللہ جے وہ اما سان ان وقت جے اندر عرض کر تھی علی خدا جے واسطے فلانی جا چے ایک تحریر لکھلا وہ کھڑی آ وہ کڑی تحریر امت جی بخشش ہے میٹھا سائیں ہی ہے اور تم جی نبی اسا محبت عشق نبی میں بھاو سریو پٹ سریو بیر سریو اج رب جے فضل و کرم سا جے کرے کنجے گھر میں کچھ نہ ہے وہ بھی کاتھو نہ کاتھو پٹے سٹے مسلمان میلاد کرے سکتے جو کندا سے پت گھروں مارے سا اللہ حضور جی آمد تشریف نبوت سجی کائنات دل آیا ہے احسان جو کو آمن جو اللہ تعالیٰ فرمایو آ خاص مومنن جل آیا ہے لقد من اللہ على المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من جو لفظ خدا کہے نعمت اللہ نے فرمایا ہے انہی ذات جے آمن جے کرے
تو مجھے حبیب جی آمن جو احسان خاص مومن جے متھا چھو آئے چھو ان آمن جے محابے ایمان وارن کے ایمان ملو عرفان ملو قرآن ملو آئے قرآن ملو حلال ملو اگے نہ اساں کے حلال ہو نہ حرام کو بچڑا سے سیدنا موسیٰ علیہ السلام جی قوم رب جے نعمتن جی ناشکری کرے تھی رب کریم جو دمر نازل چھو آئے اوے جے حلال شیوں خدا حرام کر چھڑیوں انیا حرام تھکا بعد میں فوراً خدا حکم فرمایا تورت میں ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث اے بنی اسرائیل اے موسی پنجی قوم کے بدھا مجھے پیارا نبی جو ہر نبی کا آخری دو انہی جے او چھا کندو چنگ شیوں پنجی امت اللہ حلال کندو پلی تو حرام کندو جے کہ چنگ شیوں ہن اللہ خدا حرام کیوں اللہ جے فضل و کرم سان مجھے سے حلال کر چھڑی وزا حسانی کے کھڑوں وقت تھوڑو آہے اسا میلاد میلاد میں جو کچھ تھے تو سائیں یہ سکہ جے کرے کے اٹھا ہانے کرن تھا ہو مار کو بھی ہانے کرن تھا ابھی کرتے ہیں ابھی کرتے ہیں نہیں کرتے تو پھر جوتا کھاتے ہیں صحیح آنے مٹھا پھر جوتے کھاتے ہیں نا اجو کرن تھا ابھی کرن نہ نہ کر پہنجا پیسہ باہنے سارے تھو میلادو ہو کرے جے اول بکے ہو ان جو ہانے میں جاز ہوا جی اول کفر جی فتوا دینی میلاد کے حرام سمجھے تو جو میلاد نہ ہے تو لا ٹھگی مکرا جی میلاد ہے اہل سنت جماعت میلاد ہے پانجی فتوا کے دس آتما کفر کاغت تو یہاں پیش کیا جے گھر میلاد میں تو لکھا کفر دی فتوا دی رہی تے میلاد میں شامل تھن وارو میلاد تام کھائن وارو کافر کدی تو نے کافر تو دے ہاں تو بھی کافر تھی پے نا مسلمان او ان دے دھوکے میں نہ اچو یہ سمجھو جتھا دیکھا چو پیا اوتا مارے ڈوکڑیا بس ملا رگو لکمے تے مستا ہے ملا نوٹ تے مستا سنی عربی گھوٹ تے مستا ہے ہر وقت میں ملا پان کے چمکا رہے ہے مرحوم بھٹے جو دور ہو کرے بھٹے کے کفر دی فتوا ہی کرے ایمان والو سریدا جے میں وقت جو کو حاکم آیا انہی کے کافر ضرور کہتو پر حاکم وقت جا سانا ملا کے لکمو نہیں پیٹ بھریو ملا کو پاسو چھڑیو پتا پیو تا ملا لکمے تے مستا اسا مدینہ والے سائیں تے مستا ہے پنجے پتن جو مکھے خبر آ عقیدے جی خبر آ جن جے کر تو لگو ان جی خبر آ تو جو کم دنیا جی واپار اسا ہے اسا جو کم عشق جی واپار اسا ہے اللہ تعالی اسے مت احسان فرمائے آمین یہ احسان احسان جڑے تے گال بدھو ہر نعمت لا حکما چھا کیو خوب چرچو کیو نیم تنجو خوب ترجو کیو وہ اما بے نعمت رب کا فحدث پنج رب جی نعمت تنجو خوب بیان کیو قرآن ہے نا وہ اما بے نعمت رب کا فحدث پنج رب جی نعمت تنجو خوب ترجو کیو مجھے نبی تے نعمت جو اصل ہے نا اکھ نعمت کن نعمت ہتھ نعمت صحت نعمت اولاد نعمت دنیا نعمت مال نعمت سج نعمت چنڈ نعمت ایہ نعمت رات نعمت سردی نعمت گرمی نعمت پانی نعمت ہر نعمت جو خوب چرچو کو مجھے نبی نعمت جو اصلا ہی مسلمان چرچو نہ ودی کا ہے ہتھ خیر مارے سا ثم لتسالن یوم ازن عن النعیم کیا مجھے جہارے اما کو نیم تنجی پچھا تھی دی قبر میں ایمان جی پچھا من ربو کا ماں دینو کا من نبیو کا انیے این حشر جہ جہارے ایمان امر جی پچھا تھی دی جہنم جی کنارے تے تفسیر خازن تفسیر عزیزی تفسیر روح البیان لکھن تھا انی نئیم مراد محمد کریم جہنم جے کر پچھا تھے دی دیو خبر مجھے نبی ساتھ آجو چھا رات کو ہو
نبي جو تها چھا قادر کیو او کلمے پڑھن والا تو کہ نبی جی پچھا تھیندی اور ما جی ہی گالا عشق نبی میں حضور یام جے کرے اسا محفل میلاد ملائی تا تو کفر دی فتوا دے چھو یا ما تے نہ ہے تو نبی جی شان تنقید کر رہا یاد رکھ ما کے گچی کھو پکڑے پچھن دی نبی جو تو شاہ کو ادا کیو خدا جے فضل سا جے حق ادا کر سنی حق ادا کر جاؤ ہم میلاد کروں گا ہم میلاد کھاؤں گا ہاتھ اٹھاؤ میں دیکھوں انشاءاللہ تعالی صبح نے آچری رات گھروں نکلو جھومندا نکلو دوست کے دعوت کندو ہے نا وہ دوست دعوت کھان لا خوشی میں نکلندو ہے ہاں یہ تو وہ دوست جو میدان قیامت میں دوست پنجے لا روئندا وہ اساں جے لا روئندو تو تو جے متو حق سبحان شام جو گھر نہ کرے جھومی نکل صلاۃ و سلام پڑھی نکل ہاں محفل نعت یا کراچی جا خاص نعت خوانن بن بن پاس نعت خوانن ایو موقع آخری دعا اختتام ماری چئی تے ہلندی سبحان اللہ ہمیں دا 5 کلاک تا راہ میں شریف تھیندو آمین چو آمین بجاہ سید الامین آمین مجھا مولا قبول کر محمد مصطفی قبول کر بھئی عزیز دوستو چار تھی آن آیت لمبی آہے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہ الکتاب والحکمت وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین یہ تفسیر بیان تھی شام تھی صبح تھی پورو تھی سکے بس ماں کے ترغیب دنیا ہے بھلارو مہینو آ رحمت جو مہینو آ رب جے کرم جو مہینو ہے سجے سال جو سردار مہینو آ ہر مہینے جی پانجی خاص تو خوبی ہے پر یہ سمجھو ہے مہینو نہ ہو جے ہاں تے بیا مہینہ بھی نہ ہو جنا 11 مہینہ خدا ہے مہینے جو محبت عطا کیا ہے اواں دے متو کو ہے یا 12 تاریخ وڈی ایک متبرک رات ہے مکے جے جانور ٹپا کھائی رسا پنجا چھنایا ایک بے کے نبی جے عام جی مبارک دینو پر رب الکعبہ تے ہو امانت دنیا و سرا جو آ قسم کھن تھا تے کعبے جے رب جو قسم آ ای آمنا جو لال جو کہ اما جے پیٹ میں تشریف جو ہے سجی کائنات رائے باہر سے امن ہے اے روشن دیو ہے جانور بھی خوشی ملہائن ہاں جو کو ملا موہ کے مورے جانور کو بھی پرے نہ بد جانور کا بھی بد اے تمہارے ساتھ ہو دیر میں نالو چے تو میرا جو کہاں جو موہ چمکی تھو خوشی میں چمکو تھا جن میلاد کیو ہے گزرن دے حال میں تنجو چہرہ چمکے تھو جے کہ انصار میں دعا گھو تا مجا مولا کدے وقت ایندو جو ما سان دے میلاد کرس ہمیں دا تو نی تمنا اللہ پاک صدقے نبی دے قبول فرمائے پانجو آخری میلاد سالانو 29 تاریخ آخری جمعہ سنچ جو دہارو آہے ماں ماں کے دست بس عرض کیا تھو اکیلو نہ ہیں اللہ مسا گڑھو سب کیسا اللہ جو مطلب شاملہ اللہ اکبر این ما کنتم وہ معکم جاتے بھی تہاں جو اتے تہاں سا اللہ گڑھو آئے پر ظاہر رہنے وقت ہی مجھے بچے رو اتاہ اللہ حافظ سجری مجھے خدمت میں پورو آئے میلا جم وقت اچھی رہے آئے دسو تھا تو چینی صبح جماعت ہندی جمعے تھی کافی جماعت تھا سالہ رو موقع تھے بچندو آخر انسان پانا کے رکھنو آئے خدا جے واسطے مکھے کہیں دعوت میں تنگ لکیو وی خان بعد میں گھر کو نہ نکرا اے کم سنبھال رو مٹھا سے معمولی گال نہ ہے قبول آنا باقی رے ہمارے اچن اے مہینوں گزرے خادم حاضر ماں جو خادم ہے جن جن کے وقت فقیر نہ تھی سکے تو مطلب الف نہ تھی سکا سخت تکلیف آدھا اسان جو پیار دوست ڈاکٹر صاحب ہانے موجود ہو اندر حالت مجھے کا واقف تھو ور احساس پیدا دوا جو دس دن ہن کے پان خیال سفر نہ کیوں
پر چھا کیا عشق جھل نہ تھوڑے دل میں دردا پنجے مس رکھ جو وني پچی کالو بٹے بدھا شان جو ایمان کھجو بچی پئی نبی پاک راضی رہے الحمدللہ جو کہ ہمیں قرار ا مجھ آقا جی نظر کرم ہے امیدا یہ نظر کا صدا شامل ہے تے بھی قبر میں بھی حشر میں بھی جاؤ ہتے بھی شامل ہے قبر میں بھی شامل ہے حشر میں بھی کیان وقت گھنو گزر رہو ہے بس ماں پاجے ہن بیان کے ختم کیو ہے دعا بھرو تھا ایکڑو اساں وٹ ہن وقت دستاویز پہتوا جن میں کوئی عیسائی مسلمان تو تھے پے جن دو نالا روشن آہے تے آہے ان جہاں تھا کرن شاہدن روشن کا تھے آہے تب وہ نماز کھاما جلدی ہونے کے حاضر کرے سمجھو تھا پیا اچھے کیونکہ ان کے کلموں پر ہائیں دو تو ہاں وہ خوش ہو مجنبی جمعت ودھن دی بس دعا کرو مولا کریم ہی وقت قبول فرمائے مولا کریم ہر مومن کے میلاد کرن جی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی اساں جی وہی رہو بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بعد میں نماز کے بعد مولا کریم اساں جی نسبت پانجی ذات سان پانجی حبیب سان صحیح رکھے چھوت ادا نسبت توسل محبت عشق ہن جڑو سرمائے بو کچھ نہ ہے ہن جڑی جاگیر نہ ہے جے میدان قیامت میں دنیا جی جاگیر کم نہیں دی کریم جی محبت کم کریم جی محبت کمیں دی جے کرے تہاں گھرو تو قیامت دے ہارے کریم جے آغوش میں ہو جاں پان فرمائن تا المرء ما من حب دنیا میں جے کے جیسا محبت قیامت دے ہارے انہی سان گد ہوندو جے کرے تو کہ اللہ نبی سان محبت پانجی جان کھا والدین کھا اولاد کو ودھیکار انہی محبت میں دم نکتو پک جان تو جو ہتھ ہوندو مجھے کریم جی دامن ہوندو اساں کے دل نہ گھرجے جو بے نہ گھرجے اسا کے عشق رسول گھرجے یاد رکھو یا عشق جی گھر ہو کندو جن جو پیر کامل ہو جائے ہزار بھیڑا کو پنج شیخ جی دعویٰ کرے کہ نبی اسا صحیح محبت نہ ہے او کوڑو کوڑے جو پٹڑا ہے ارے ولی ولی تریا ہے جن جی دل واری تار مدینہ ہے جن جو اٹھن مدینہ ہے جن جی سمجھ مدینہ ہے جن جو ارادہ مدینہ ہے جن جو سینہ مدینہ ہے جن جی سک مدینہ ہی مدینہ ہے اے ملا ولی کیوں تھی سکے تو یہ خود بند ہے بند یہ خود بند ہے یہ کہتے ہیں میں دے بند ہوں جو بند ہے دوسرے کو آزاد نہیں کر سکتے آزاد وہ کرتے ہیں جو یہاں بھی آزاد وہاں بھی آزاد ہے میں بند ہوں میں بند ہوں اگیاں بندی پویاں بندی سجے بندی کھبے بندی ہیٹھاں بندی متھاں بندی اکھ بندی کن بندی زبان بندی قبر بند حشر بند اساں ہتے بھی آزاد ہوتے بھی آزاد ملا میں کیا کروں اپنے مرکز کا نالا آپ نے رکھا دے بند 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 جے کے بند ان جے کرے لگن دو بند سدائی بند رحمت کا بند کرم کا بند فضل کا بند شفاعت کا بند ہتے بند ہتے بند انہی سا واسطہ رکھو جے کے ہتے بازات ہتے بازات ہے ہتھ کھڑو مال سا مذاق نہ ہے سچا سچا ماں چیلنج تھو جائے ملا خط لکھو یہاں تو مقرر کر ان ولی نے کہہ چھڑیو کافی کامل لارکانے موجود ہیں سائیں محمد عثمان رحمت اللہ آیا سائیں رحمت بری رحمت اللہ آیا سائیں مشوری رحمت اللہ آیا چھڑیو انہی کام لکھے اچھو سائیں کامل شاہ رحمت اللہ دے ملا میں سا ہتھ ہتھ میں وٹھی بزرگ جی قبر تے حل پنج سبنی کے وٹھی ہاں پیرن کا بھی تو پڑھ دعا گھر یہ بزرگ تو سان گڑھ ہے تو میں تجھے پے لگا یہ تو میں طاقت نہ ہے اسا دعا گھر تو اسا جے پے لگا
یہ تو بند ہے یہ تو ملا بند ہے ملا کا آواز نہیں نکلتے صلات پڑھتے وہ بھی نہیں نکلتے قرآن خوانی کرتے وہ بھی نہیں نکلتے جو دعا مانتے وہ نہیں نکلتے ہماری دعا وہاں پہنچ جاتی ہے اچھا اسان کو کفر جو فتح ہونے چھو غلام حسین بس کرے رہ دا یاد رکھ یاد رکھ ماں آل نبی اولاد علیہ ہی فقیر آل نبی اولاد علیہ ماں ہلالی بچو ہیں ماں جو تو خمالی سے ملے تھا پیو مالی جو سچو غلام ہاں امید ہے قیامت میں یہ حیض علی جو شامل تھی دو آبے کاؤں سر آبے کاؤں سر آبے کاؤں سر جو پیارو نبی سائیں علی کے ہتھ میں دیدو یہ تعالی عمر کے ملندو جن جی مجھے سائیں سے محبت ہے کونسر دے تقسیم کرنے والوں کیر ہوں دو اللہ تا مالک نبی کے بنائیں دو آبے کونسر جو مقام محمود جو لیوال ہند حمد جو مالک محبوب ہوں دو اللہ اللہ تقسیم کرنے والے دے قرار ہوں دو چو لب تو سانجا ہوں دو آمین چو آمین چو تم تو علی جی کی لاگ ہے چھاما مرنس کاور مت نہ کیو حکم جا مانو مت کاور نہ کیو بھلی تا رپورٹا کڈو اگر اجازت ہے خدا جو قسم ما ہتے بھی خوش ہاں تے ہتے بھی خوش ہاں موجا وڈا جیل میں پیا تا کے پتو تے کربو بلا دے میدان میں تیرے 72 لاش پیا ہے اللہ اللہ بی بی زینب جی آلو بھئی بچرا کٹھا پیا ہن عسکر دے حلقے میں تیر لگو پیا عباس بھئی باہو کٹلا ہے اللہ اللہ ہی حالت دکھن دیا ہے شام جی وقت میں ظالم خیمن میں کہے پیا ہے لٹ لٹی تھا معصوم بچڑو عابد جی کہ حسین بھاکر پائے بدھایا دا بچڑا تو اکیلا سبان اٹھن تے سار تھی نے ہتھ کڑی لگلا ہوندی ونی نانے کے سلام رجے وہ رسول جا بچڑا ہتھ میں ہتھ کڑی ہون یاد رکھو مگر نی کئی جی پرواہ کانے خدا جو قسم اے فقیر ہتے بھی خوش آتا ہوتے بھی خوش آتا اساں کے شریع جی ناکے لیا اساں کے شریع جی ناکے لیا ہے اساں کے پنجے سائیں سکھاریو جے کو ندے تے کے دیو جے کو چھنے تے ساں گنجو تہا پنجا دو بے کے بخشو تہا کے خدا معاف کرے پر یاد رکھ مولا سید مظلوم بیا بہادر بیا یاد رکھ جی اجازت ہو جے ان اشارے سا تو کہ نبھا کا ماں زہر زبر کرے چاہے چاہے تو ہستی کہی ہاں تو وکانے لا تو وکانے لا ہے تجھے چہرے تے نظر غیر جیا اساں جے چہرے تے محمد جی نظر آئے اساں کان جی نظر نے خری چاہم اساں جے پاپا جے پیے طریقے تے خرید کرے چھڑیو ہے اساں جے قلب تے اون لکھی ارشاد کرے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو تن تسبیح من منو دل دمورو جن تنو سے طلب جو وحد سر وجن وحدہ لا شریک لہو یو راگ رگن رگن مر ستائی جاگن نندرے بعد دن جی آئے جن جی رگ رگ میں اسم ذات آ اللہ ہو اللہ ہو نندہ کنتا نندہ نہ ہے نیکی میں شامل آئے ربنا وتقبل منا انک انت سمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم یہ ٹرئی موقع یاد رکھ جو ٹرئی موقع کمبر جی بازار گرمی ہندو بازار ہوا کلاس نہ کندی کربلا دی گرمی یاد تھی نا سید نے برداشت کہی نا سوچو یہ کہ آپ کو سر جا مالک شراب ان تہور جا مالک جن جو نانو نبی بابو علی سائن سکینہ پھپھی زینب یہ تو خبر ہاں بدھائیں ہو تو آپ کو سر جا مالک ہوں اچھا شراب ان تہور جا مالک ہوں چھا سمجھ میں گال نہ تھی اچے اج فراد موجن سان رہے تھو ظالم جا اٹھ گھوڑا پین تھا پانی اسا جے گھر میں پھڑو پانی جو گھوڑے کو مٹھا سائیں گھر میں جو یارو تھی دو بار ہی ہوا بھی کلاس کا نہ کندی پر برداشت کجو عشق سا اچ جو عشق سا وہ جو جائیں پنی یار کے راضی کرے پو مٹ دو صبح رات پر بار ہی جے ہارے 6 بجے شاہ کر فقیر جو پروگرام ا جے تاکہ سمجھو تے پہنچی ونو سالانہ مکہ آخری جمعہ ہے آخری چھنسر ہے ماں کے عرض کیا تھا تو خدا دے واسطے ماں کے دعوت آیا تن لکھو اکیلو آیا اکیلو آیا کم کرنے والوں بچو واللہ پتو نہ ہوں دو گھر کو مسجد میں
مرس کو گھر میں سجو کم پانا سنبھالیں دو ان آخر سال میں تقریب ودھی وئی وہ بھی رات میں بیٹھو ہو جو اج مولا کری پانج پانے کے گھرائے ہوئے ان علامات رحم کیوں احساس پیدا کرو ماما جو خادمہ ہے اللہ پاک تاں جو حاضر قبول فرمائے یا اللہ کرم فرما یا اللہ رحم فرما کریمہ بے بخشاہ برحال ما کہ ہست مسیح کمن دے ہوا ندارے مغیر است فریاد رس تو یہ آسیاں را خطا بخش بس نگہدار مارا ذرائع خطا خطا تر گزارو سواب امنما اللہم لا تحرمنا خیر ما عندک لشر ما عندنا یا ارحم الراحمین اللہم اسرنا بسترق الجمیل اللہم اسرنا بسترق الجمیل مجا مولا نغری بنجی پار تھی پسینو وہن تھو مجا مولا شدید گرمیا مجا اللہ انہی قیامت والے گرمی کا بچائے ساری امت کے پرتلا تنجا بانا ہوں تنجا بندہ ہوں نبی جا امت ہی مجھا مولا اسا جے گناہ رس پانجو کرم فرما ماں ضعیف جی پارت ہی مجھا مولا مجھا مولا سجو لہنتے یا قبر سدے رہی یا ماں بھی بے سمر ہوا ہے کو سمر گناہ گار اور کونے کو بس تنجے کرم میں آس روا صلی اللہ علیہ خیر خلقی سیدنا محمد وعلیٰ آلہ وآہل بیتہ وصحبی اجمعین